جگری سب کا یار قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 نہ وہ باغی نہ غدار قیدی نمبر 804 نہ وہ بھاگا نہ بیمار قیدی نمبر 804 آواز ہم نہیں سنیں گے تیرا باپ بھی دے گا آزادی ہم چھین کے لیں گے آزادی اے پیاری پیاری آزادی اے جان سے پیاری آزادی ماؤں سے پوچھا آزادی تو ممتا بولی آزادی بہنوں سے پوچھا آزادی تو عظمت بولی آزادی بھائیوں سے پوچھا آزادی تو غیرت بولی آزادی کیا پھر بھی کہو گے آزادی کیا پھر بھی لڑو گے آزادی آزادی تو شفقت بولی آزادی یہ راہ کٹن ہے آزادی اس راہ کے اندر آزادی پولیس بھی ہوگی آزادی جیلیں بھی ہوں گی آزادی جیلیں جو ہوں گی آزادی وہ ہم سے بھریں گی آزادی لاٹھی بھی ہوگی آزادی سروں پہ لگے گی آزادی گولی بھی چلے گی آزادی سینوں پہ لگے گی آزادی یا پھر بھی کہو گے آزادی کیا پھر بھی لڑو گے آزادی جب سوچ لیا ہے آزادی پھر ڈرنا کیا ہے آزادی نعرہ تکبیر اللہ